نئی زندگی کی آرزو میں اپنے وطن سے غیر قانونی طور پر ہجرت کر کے دیار غیر میں پناہ لینے والوں پر کیا گزرتی ہے اور وہ کن مشکلات کا سامنا کرتے ہیں، ان ملکوں میں پہنچ کر کیسے ان کی حوصلہ شکنی ہوتی ہے، یہ ہمیں بتا رہے ہیں جرمنی سے ہمارے نمائندے شبیر احمد کھوکر۔ جرمنی میں پناہ حاصل کرنے والوں کی تعداد میں اضافے کی وجہ سے جرمنی میں غیر قانونی طریقوں سے آ کر پناہ حاصل کرنے والوں کی حوصلہ شکنی کی جا رہی ہے۔ ان کی درخواستوں کو جلد نپٹانے کے ساتھ ان کو مسترد بھی کیا جا رہا ہے۔ ان میں پاکستان سے تعلق رکھنے والے بھی خاصی تعداد میں شامل ہیں۔ موسٹلی اکنامک مائگرنٹس ہیں اور میں نہیں سمجھتا، اکثر محب وطن ہی ملے ہیں لیکن بہرحال اکنامک فیکٹرز کی وجہ سے یہاں آ جاتے ہیں۔ ہمارا فرض ہے کہ ان کو صحیح گائیڈ کریں، جو کہ ہم کرتے ہیں، اور ان کو کنسولر ڈاکیومنٹس دیں۔ اگر کسی کے کیس اپروو ہو جاتے ہیں اور سیٹل ہو رہے ہوتے ہیں تو پھر ان کو پاسپورٹس دینا، یا وہ بھی، یا کئی لوگ کہتے ہیں وہاں ویریفیکیشن مقامی اتھارٹیز مانگتی ہیں ہم سے، تو ان کے کیسز بھی ریفر کرتے ہیں اور ان کو کنسولر ڈاکیومنٹ جس قسم کا بھی چاہیے ہم ان کی ہیلپ کرتے ہیں۔ نئی زندگی کی آرزو میں موت کا خطرہ مول لے کر پاکستان سے جرمنی تک کا سفر کرنے والوں کی کہانی ان پناہ گزینوں کی کہانی سے زیادہ مختلف نہیں، جنہوں نے نئی زندگی کی آرزو میں اپنے وطن سے ہجرت کی اور دیار غیر میں غیر قانونی طور پر آنے کی وجہ سے پناہ لینے پر مجبور ہوئے۔ ایسی ہی ایک کہانی گجرات سے تعلق رکھنے والے نوجوان ثاقب محمود قریشی کی ہے، جو 13 برس پہلے اپنے خوابوں کو پورا کرنے غیر قانونی طریقے سے جرمنی پہنچنے میں کامیاب تو ہو گیا لیکن یہاں آ کر اس کے سارے خواب چکنا چور ہو گئے۔ گزشتہ ایک دہائی سے جرمنی میں غیر قانونی حیثیت سے مقیم ہونے کے اور قانونی حیثیت ملنے کے اس طویل انتظار میں اسے مختلف مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اگر 20 سال بھی ادھر بیٹھے رہو گے نا تو یہ آپ کو لیگل نہیں کریں گے، کیونکہ ان کی ریکوائرمنٹ جو انسیاں نا وہ اور ہیں، وہ ایسی ریکوائرمنٹ ہے کہ وہ ہم لوگ پوری نہیں کر سکتے۔ آج اگر میں ادھر نہ آتا، پاکستان میں ہوتا، میری شادی ہوتی، میرے بھی بچے ہوتے، میری بھی ایک فیملی ہوتی، لیکن کچھ بھی نہیں ہے۔ ابھی ادھر آ کے اپنی زندگی خراب کی، نہ آگے کے رہے نہ پیچھے کے رہے، درمیان میں ہی اٹک کے رہ گئے۔ پناہ لینے والوں کو ان کے فیصلوں تک رکھے جانے والا لاگر ایک پرانا اینٹیں بنانے والا بٹھا ہے، جس میں لکڑی کے بنے ہوئے صدیوں پرانے کمرے ہیں۔ ثاقب آج بھی اس لاگر میں رہنے پر مجبور ہے، جہاں 13 سال پہلے اس نے رہنا شروع کیا تھا۔ اس دوران کئی پناہ لینے والے آئے اور پناہ ملنے کے بعد چلے گئے۔ کاروباری لوگ جتنے بھی ہیں، ہم ان لوگوں کو چاہتے ہوئے بھی کوئی کام بھی نہیں دے سکتے، وہ اس لیے کہ ان لوگوں کے پاس کوئی کام کرنے کی اجازت نہیں ہوتی ہے، اور کام آلریڈی یہاں پر لوگ اتنے بے روزگار ہیں کہ ان لوگوں کو کام کی اجازت لینے کے لیے بھی بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ 13 سال کی کوشش کے باوجود اس کا پناہ حاصل کرنے کی درخواست غلط نام اور پتہ بتانے کے الزام پر خارج کر دی گئی ہے، اور قسمت نے اسے ایک بار پھر سے اسی موڑ پر لا کھڑا کیا ہے جہاں سے وہ چلا تھا۔ بھائیوں کو یہی میسج دوں گا کہ آپ اپنے ملک میں کھاؤ پیو، اپنے ماں باپ بہن بھائیوں کے ساتھ رہو خوشی خوشی۔ ضرورت نہیں ہے آپ کو ایسا فیصلہ لینے کی جس سے آپ کی زندگی تباہ ہو جائے، نہ آپ پیچھے والوں کی ہیلپ کر سکیں نہ اپنی آپ ہیلپ کر سکیں۔ مشکلات کے بعد ایک آسان اور خوشحال زندگی کی امید پر زندگی کے 13 سال گزارنے والے ثاقب کو اس وقت سخت صدمہ ہوا جب اسے کونسل خانے بلا کر اس کے ہاتھ میں واپسی کے لیے پاکستانی پاسپورٹ تھما دیا گیا، اور 10 دن کے اندر اسے پاکستان واپس بھیجا جا رہا ہے۔ نئی زندگی کی آرزو میں موت کا خطرہ مول لے کر یورپ اور خاص کر جرمنی آنے کے خواہش مند افراد کو چاہیے کہ وہ ثاقب سے سبق سیکھتے ہوئے ایجنٹوں کے ہاتھوں اپنی زندگی برباد نہ کریں۔ شبیر احمد کھوکر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، فرینکفرٹ، جرمنی۔ کے ساتھ ہی خبرنامہ مکمل ہوا۔ ہمیں اور ہماری نیوز ٹیم کو فی الوقت اجازت دیجیے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے پی ٹی وی نیوز کے ساتھ رہیے۔